قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے کے لیے جمع ہونے کی فضیلت. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کچھ لوگ اللہ کے گھر مسجد میں جمع ہو کر قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے سے پڑھتے پڑھاتے ہیں تو ان پر سکینت نازل ہوتی ہے، اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر ان کے پاس کرتے ہیں جو اس کے پاس ہیں، یعنی فرشتے. اور یاد رکھو، جس شخص کو اس کے عمل نے پیچھے رکھا اس کا نصب اس کو آگے نہیں کر سکے گا.